नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाकिन नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम इन्न क़त्लहुम कान ख़ितअन कबीरा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अल्लाह जल्ल मजदूहू की तौफ़ीक़ और उसके करम से दुरूस इरफ़ानुल कुरान की इस बाबरकत नशिस्त में हाज़िर हैं। मेरी दुआ है रब्बे कायनात इस मजलिस के अनवार व बरक़ात में से हमें हिस्सा वाफ़र अता फ़रमाए। आज की इस बाबरकत नशिस्त में हम बात करेंगे हक़ूक़े औलाद पर कि वो कौन से फ़राइज़ हैं जो वालिदैन के ज़िम्मे हैं और औलाद के लिए उनका सर अंजाम देना न सिर्फ वालिदैन की ज़िम्मेदारी है बल्कि औलाद की ज़िंदगी में बड़े अहमियत के हामिल भी हैं। सरनामा कलाम में मैंने कुरान मजीद की सूरा बनी इसराइल की आया मुबारक का नंबर 31 तलावत करने का शर्फ हासिल किया। बारी ताला ने इरशाद फरमाया, वला तक़्तुलू औलादकुम, और तुम अपनी औलादों को कत्ल ना करो, खश्यत इमलाक, मुफलसी के खौफ से, गुर्बत के डर से। नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम, नहनु नर्ज़ुकुहुम, उन्हें हम रिज़्क देते हैं, व इय्याकुम, और तुम्हें भी। वालिदैन से भी खिताब है कि वालिदैन जिस तरह रब्बे कायनात तुम्हें रिज़्क दे रहा है इसी तरह वो तुम्हारी औलादों को भी रिज़्क देने पर कादिर है। इन्न क़त्लहुम कान ख़ितअन कबीरा, बेशक उनका कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है। एक वक्त था ज़माना जाहिलियत, जब अरब लोग अपनी औलादों को गुर्बत, तंगदस्ती, भूख की वजह से कत्ल कर देते थे और बतौर ख़ास ये जुल्म औरतों पर, बच्चियों पर भी होता था। ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद और दीन इस्लाम का एहसान कि इंसानियत को, बच्चों को, बच्चियों को ज़िंदगी का वो शर्फ अता किया और इंसानियत को वो इज़्ज़त और एहतराम का मुकाम अता किया और लोगों के दिलों में अक़ीदा तौहीद को पुख्ता किया कि लोगों, कायनात का रब जिस तरह तुम्हें रिज़्क दे रहा है और तुम्हारे लिए असबाब पैदा कर रहा है, औलादों पर जुल्म ना करो, उनको कत्ल ना करो, वो तुम्हारी औलादों के रिज़्क का भी मालिक है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने औलाद से मोहब्बत और शफ़क़त को मोमिन के किरदार का हिस्सा करार दिया। अहले अर्ब जाहिलियत में बच्चों से प्यार करना अपनी शान के मुनाफी समझते। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस कबीर रस्म की मजम्मत फरमाई और आपने बच्चों को जन्नत का गुलदस्ता करार दिया। आपको याद होगा वो मरूफ वाक़या, एक मरतबा एक अरब सरदार अकरा बिन हाबिस तमीमी, उसने देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत इमाम हसन मुज्तबा से प्यार फरमा रहे थे। जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने शहजादे, अपने नवासे सैयदना इमाम हसन मुज्तबा से रज़ियल्लाहु ताला प्यार करते, उस अकरा तमीमी ने देखा तो कहने लगा कि मेरे 10 बेटे हैं, मैंने तो आज तक उनसे कभी प्यार नहीं किया। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने
वो तारीखी कलिमात इरशाद फरमाए। फरमाया मन ला यरहम ला युरहम, जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। तो इससे मतलब ये वाज़ेह हो गया कि जब वालिदैन बड़े बच्चों से प्यार करते हैं तो रब्बे कायनात की रहमत बड़ों पे झूम झूम के बरसती है। नाज़रीन, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बच्चों से इतना प्यार फरमाते हैं, इतनी शफकत फरमाते हैं कि आपने इरशाद फरमा दिया, खबरदार मैदाने जंग में भी बच्चों को कत्ल न करना। आपने न सिर्फ औलाद से मोहब्बत, शफकत और हुस्न तरबियत की तालीम दी, बल्कि औलाद को समाजी और माशरती हकूक़ अता किए। वो हकूक़ जिनका बच्चों को जिंदा दरगोर करने वाले अरब मुआशरे में तसव्वुर भी नामुमकिन था। वालिदैन पर औलाद के कई हकूक़ हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं। सबसे पहला हक, बच्चा बच्ची पैदा हो जाए तो उसका नाम रखना। ये तो आप जानते हैं कि औलाद के हकूक़, बेटे बेटी का हक माँ के पेट में जैसे ही हमल करार पाता है तो औलाद के हकूक़ वहीं से शुरू हो जाते हैं। आज की नशिस्त में हम जब बच्चा इस दुनिया में आ जाता है, पैदाइश हो जाती है, तो उसके बाद उसके कौन से हक हैं, जहाँ से इस गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका से रहनुमाई लेंगे। तो पहला हक ये है, बच्चा पैदा हो जाए उसका नाम रखना और अच्छा नाम रखना। दूसरा हक, उनकी तालीम और तरबियत का अहतमाम करना, उनको अदब और आदाब सिखाना। तीसरा हक, हस्ब इस्तिताअत उनकी ज़रूरियात मुहैया करना। और चौथा हक है, बालिग हो जाए औलाद तो उनके निकाह का अहतमाम करना, उनकी शादी करना। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मारूफ हदीस मुबारका समात फरमाइए। कायनात के ताजदार अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, हक़्क़ुल वलद अलल वालिद अन यहसुना इस्महु व युअल्लिमुहुल किताब व युज़व्विजुहु इज़ा बलगा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हक़्क़ुल वलद अलल वालिद, औलाद का हक वालिदैन पर यह है, अन यहसुना इस्महु, सबसे पहले उसका अच्छा उम्दा नाम तजवीज़ किया जाए। यह हदीस मुबारका इस मुकाम पे बड़ी काबिल तवज्जो है। फरमाया वयुअल्लिमुहुल किताब, फिर औलाद की तालीम का, तरबियत का बंदोबस्त किया जाए। और यह हदीस मुबारका का लफ्ज़ बड़ा काबिल तवज्जो है। फरमाया अल किताब, उनकी दीनी तालीम पर तवज्जो दी जाए। फिर फरमाया वयुज़व्विजुहु इज़ा बलगा, जब बच्चा बालिग हो जाए तो उसकी शादी का बंदोबस्त किया जाए, निकाह का इत्माम किया जाए। आइए ज़रा इस हदीस मुबारका पर तवज्जो कीजिए। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अन यहसुना इस्महु, सबसे पहले उसका उम्दा नाम तजवीज़ करना। तो आज की इस नशिस्त में हम इस पर फोकस करेंगे कि जो औलाद का पहला हक है, अच्छा नाम रखना, इस पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया है, दीन हमें क्या रहनुमाई देता है। और फिर इस गुफ्तगू की रोशनी में हम अपने अहवाल का जायज़ा लेंगे, अपने माशरे का जायज़ा लेंगे कि क्या हमारे मिजाज हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात के मुताबिक हैं। अगर तो हम शरीयत के मुताबिक चल रहे हैं, अल्लाह रसूल के अहकामात के मुताबिक चल रहे हैं, तो सजदा शुक्र बजा लाना चाहिए। और अल्लाह ना करे अगर ज़िंदगी इसके बरक्स है तो फिर हमें अपने रवैयों पर नज़रसानी करनी होगी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया हक़्क़ुल वलद अन यहसुना इस्महु, औलाद का हक ये है कि उनका अच्छा नाम रखा जाए, उम्दा नाम तजवीज़ किया जाए। अच्छा नाम इंसान की नफ्सियात पर असरअंदाज होता है।
اچھا نام لے کر اولاد کو پکارنے سے گھر میں برکتوں کا نزول ہوتا ہے، اور بچے کی شخصیت پر آپ جانتے ہیں اس نام کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جب ہم برا نام لیں گے تو گھر میں بے برکتی بھی ہوگی اور بچے کی شخصیت پر ان کے برے اثرات بھی ہوں گے۔ اب اگر یہاں ہم اپنے قرب و جوار کا، گرد و نواح کا جائزہ لیں تو میرا خیال ہے، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں، ہر بندہ بخوبی جانتا ہے، ہم نے اپنے آئیڈیل بدل لیے۔ مادیت، دین سے دوری ہمیں اس مقام پر لے آئی کہ ہم نے اپنے بزرگوں کی نسبت سے نام رکھنا چھوڑ دیے۔ اللہ رسول کے پسندیدہ نام، انبیاء علیہ السلام کی نسبت والا نام، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اہل بیت اطہار کی نسبت سے، اولیاء کرام، ان بزرگوں نے دین کی نسبت سے ہمارے بڑے لوگ نام رکھتے تھے، اور ان ناموں کی گھر میں برکت ہوتی تھی، بچوں کی زندگیوں پر برکت ہوتی تھی۔ آج ہمارے نام بڑی معذرت کے ساتھ بالی ووڈ، ہالی ووڈ والے ہو گئے، عجیب عجیب نام آ گئے ہمارے معاشرے میں، اور جب ہم اللہ رسول سے رخ موڑ کر فلمی ایکٹروں کے ناموں پر نام رکھیں گے تو بچوں کے جوان ہونے پر، ان کی شکایات آنے پر اور ان کے نامناسب سلوک پر پھر والدین کو رونا نہیں چاہیے۔ ارے اس وقت غور کیا ہوتا جب ان کے نام رکھ رہے تھے، ان کو تعلیم دے رہے تھے، تربیت کا موقع تھا، اس وقت ان چیزوں کو غور کرنا تھا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ مبارک، سنت مبارکہ یہ تھی، اگر کسی کا برا نام دیکھتے، نامناسب نام دیکھتے، کانا یغیر الاسم القبیح، ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کسی کا برا نام دیکھتے تو اسے تبدیل فرما دیتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ سنت مطہرہ تھی کہ اگر نام اچھا ہوتا، معاشرے کے مطابق، دین کے مطابق پسندیدہ ہوتا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اسے قبول فرماتے۔ اگر دیکھتے نام اس کے برعکس ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تبدیل فرماتے، آقا علیہ السلام تبدیل فرما دیتے۔ ناظرین، اچھا نام اولاد کا وہ پہلا بنیادی تحفہ ہے جو اولاد زندگی بھر اپنے سینے سے لگا کر رکھتی ہے۔ حتیٰ کہ یہ جو ہم نام رکھتے ہیں، یہ نام رکھتے ہوئے والدین سے میں عرض کروں گا، خدا کے لیے توجہ کریں، اپنی ذاتی ترجیحات نہ دیکھیں، بچے کی زندگی اور اس کے قیامت کے دن تک غور کریں اس نام پر، کہ جو نام آپ نے رکھا ہے اسی نام سے قیامت کے دن اس اولاد کو پکارا جانا ہے۔ اللہ کے دربار میں جب حاضر ہوں گے تو انہی ناموں کے ذریعے بلایا جائے گا۔ ابو داؤد شریف کی روایت ہے، عن ابی درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکم تدعون یوم القیامہ باسمائکم واسماء آبائکم فاحسنوا اسمائکم۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو درداء روایت کر رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکم تدعون یوم القیامہ، حضور علیہ السلام نے فرمایا بے شک قیامت کے دن تم اپنے ناموں کے ذریعے پکارے جاؤ گے، باسمائکم، تمہیں تمہارے ناموں کے ذریعے بلایا جائے گا، واسماء آبائکم، اور تمہارے باپ دادا کے ناموں سے تمہیں بلایا جائے گا، فلاں ابن فلاں آ جائے، فلاں کا بیٹا فلاں آ جائے، تو تمہارے ناموں کے ذریعے تمہیں بلایا جانا ہے، آباء و اجداد کے ناموں کی نسبت سے پکارا جانا ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ان ناموں کے ذریعے تمہیں بلایا جائے گا، فَأَحْسِنُوا أَسْمَاءَكُمْ،
اپنی اولادوں کے اپنے نام اچھے رکھو کہ جب تمہیں بلایا جائے اللہ کے دربار میں اور معاشرے میں جب تمہیں بلایا جائے تو تمہیں شرمندگی نہ ہو۔ آج نام رکھتے ہوئے ان چیزوں پر ہماری توجہ نہیں رہتی، ہم ان پہلوؤں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں آج تو پڑھا لکھا معاشرہ ہے، ماشاءاللہ تعلیم عام ہو گئی، یہ جو نام ہے یہ انسان کے کردار پر، انسان کی سیرت پہ بڑا گہرا اثر رکھتے ہیں۔ پھر ابو داؤد شریف میں آقا علیہ السلام نے فرمایا، اب سوال پیدا ہوتا ہے نام رکھنا ہے تو کیسا رکھیں، کون سے ناموں کو ترجیح دینی چاہیے؟ وہ حدیث مبارکہ تو آپ نے سن رکھی ہے نا، حضور علیہ السلام نے فرمایا بے شک رب کائنات کو عبد الرحمن اور عبداللہ نام بڑے پسند ہیں۔ پھر ابو داؤد شریف کی روایت ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا تسموا باسماء الانبیاء، نام انبیاء کرام کی نسبت سے رکھا کرو۔ جب ہم انبیاء علیہ السلام کی نسبت سے نام رکھتے ہیں نا تو انبیاء علیہ السلام سے ہمارا روحانی تعلق قائم ہو جاتا ہے، اس نام رکھنے سے ان کا فیض جاری ہو جاتا ہے، اس سے بچے کی تربیت پر، شخصیت پر، سیرت پر، کردار پر، افعال پر، اس کی زندگی پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے، اس نام کا رنگ چڑھتا ہے بچے پر۔ تو کیسا نام رکھیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا انبیاء علیہ السلام کے ناموں پہ نام رکھیں، رب کائنات کے اسماء کو دیکھیں، ان نسبتوں سے اپنی بندگی پیش کرتے ہوئے نام رکھیں، اہل بیت اطہار کے ناموں پہ نام رکھیں، اصحاب رسول خلفائے راشدین کے نام پہ نام رکھیں۔ سرزمین پاکستان، بر صغیر دنیا، اہل اللہ سے، اولیاء سے، صلحاء سے 1400 سال کی تاریخ ہمارے بزرگوں سے بھری پڑی ہے، ان بزرگوں کی نسبتوں سے نام رکھیں، اس سے اسلاف کے ساتھ ہمارا روحانی رشتہ قائم ہوتا ہے۔ اب کنز العمال کی بڑی قابل توجہ حدیث مبارکہ ہے، سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، حضور علیہ السلام نے فرمایا من ولد لہ مولود فسماہ محمدا حبا لی وتبرکا باسمی کان ہوا ومولودہ فی الجنہ۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من ولد لہ مولود، جس کے ہاں بچہ پیدا ہو، فسماہ محمدا، پس اس کا نام وہ محمد رکھے۔ بیٹا پیدا ہوا کسی کے ہاں، اللہ تعالیٰ نے اولاد نرینہ سے نوازا، آپ اس کا نام محمد رکھیں، آگے جو مرضی دیکھ لیں، جو مرضی نام رکھ لیں، آقا علیہ السلام سے یہ نسبت جوڑ دیں۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا فسماہ محمدا، پس اس کا نام محمد رکھا، حبا لی، مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ جب آپ محمد نام رکھتے ہیں نا بچے کا، حضور سے نسبت جوڑتے ہیں، تو ذرا غور کریں نا، میرے نبی کے غلام آقا علیہ السلام کو بھی خوشی ہوتی کہ میرے غلام نے پیدا ہوتے ہی اپنے بچے کی نسبت میرے ساتھ جوڑ دی۔ تو فرمایا حبا لی، مجھ سے محبت کرتے ہوئے، وتبرکا باسمی، اور میرے نام سے برکت لیتے ہوئے، میری ذات سے محبت کرتے ہوئے، میرے نام کی برکت لینے کے ارادے سے جب تم نے اس بچے کا نام محمد رکھ دیا، کانا ہوا ومولودہ، آقا علیہ السلام نے فرمایا ہوا، وہ نام رکھنے والا، جو بھی خاندان کا فرد، والدین، جو عزیز بڑا کوئی نام رکھ رہا ہے، ہوا وہ نام رکھنے والا، ومولودہ، اور اس کا بچہ جس کا نام محمد رکھا ہے، والدین نے، تو والدین اور یہ بچہ جس کا نام رکھا گیا فی الجنہ، میری نسبت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے۔ سبحان اللہ، آقا علیہ السلام کے اسم گرامی کی یہ برکت ہے، اور حضور علیہ السلام سے
محبت کے اظہار میں یہ برکت اور کمال ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا جب تم نو مولود کا نام میرے نام پہ رکھو گے اور اس کی نسبت میرے نام سے جوڑ دو گے اور اس میں تمہارے دل سے میری محبت کا اظہار ہوگا تو میری بارگاہ سے خیرات یہ ملے گی کہ نام رکھنے والے والدین اور ان کا پیدا ہونے والا بچہ اس نسبت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے۔ آج کی اس نشست میں اپنے سامعین، ناظرین اور دروس عرفان القرآن کے اس چینل کی وساطت سے جملہ اپنے سننے والوں سے یہ گزارش کر رہا ہوں، خدا کے لیے جب بیٹا بیٹی پیدا ہو جائے تو یہ اس کا پہلا حق ہے کہ اس کا اچھا نام رکھا جائے۔ جب نام رکھنے لگے تو اپنے معاشرے کے حالات کو نہ دیکھنا، ہمارے معاشرے کے نامور لوگوں کو نہ دیکھنا، بلکہ حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والوں اپنے نبی علیہ السلام کی نسبت کو دیکھنا، حضور علیہ السلام کی خوشی کو دیکھنا۔ اور جب آج ہم آقا علیہ السلام کی نسبت کا حیا کریں گے اور اپنی غلامی اور محبتوں کا نذرانہ پیش کریں گے تو اس نام کی برکت سے آقا علیہ السلام قیامت کے دن ہمارے شفیع بن جائیں گے۔ انشاءاللہ عزیز ناظرین، اس موضوع پر ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔